जी अस्सलाम वालेकुम नाजरीन व सामीन, आप देख रहे हैं ग्लोबल मीडिया फोरम और मैं हूं आपका होस्ट सलमान शाहद खान। आज जो दूसरा सबसे बड़ा वाक़या जो दुनिया में वकूअ पज़ीर हुआ है वो ईरान और अमेरिका के जंगी मामलात का आपस में ख़त्म होना और एक पीस एग्रीमेंट की तरफ दोनों फरीकैन का जाना है। अब देखा जाए कि इस जंग में किसने जो है क्या पाया और क्या खोया, तो उसके लिए सबसे बड़ी जो वाक़या है वो ये है कि अमेरिका ने अपनी पूरी जंगी स्ट्रेटजी जो वो इस जंग में इस्तेमाल की और हर तरह से ईरान को हराने की कोशिश की। इसके लिए अब देखा जाए कि उन्होंने क्या क्या स्ट्रेटजी इस्तेमाल की। उसमें सबसे पहले उन्होंने ईरान के अंदर एक बगावत तैयार करवाई और इसे एक मंसूबा बंदी के तहत वहाँ जो मौजूद अवाम थी, जैसे उसमें इराक में हुआ, जैसे लबनान में हुआ, जैसे लीबिया में हुआ और जैसे शाम में हुआ, और इस तरह जो दूसरे ममालिक में भी जो स्ट्रेटजी अमेरिका की होती है उन्होंने उसके मुताबिक वहाँ के लोगों को जो हुकूमत से नाला थे उन्हें सड़कों पर निकाला और बाकायदा एक मसल्ला जिद्दोजहद के तौर पर उन आवाम ने अपने ही लॉ इन्फोर्सिंग एजेंसी पर हमले शुरू कर दिए। जब ये हमले शुरू हुए तो ईरान की जो लॉ इन्फोर्सिंग एजेंसीज थी उन्होंने एक ग्रैंड ऑपरेशन किया। इस ग्रैंड ऑपरेशन में जो अफराद थे जिन्होंने बगावत हुकूमत के ख़िलाफ़ की थी उनके ख़िलाफ़ क्रैकडाउन हुआ। उस क्रैकडाउन में मुतअद्दिद अफराद जो है वो हलाक हुए। इस दौरान जो आलमी इदारों ने और ट्रंप ने शोर मचाना शुरू कर दिया कि ये इंसानी हकूक़ की ख़िलाफ़ वर्जी है और ये जो अफराद हैं वो हक पर हैं, और बाकायदा एक मंसूबा था जिसके तहत वहाँ पर जिसने वज़ीर आज़म बनना था, जिसने सदर बनना था, जिसने आर्मी चीफ बनना था, वो तमाम तैयारियाँ वो जो पूरी थी। लेकिन ईरान की जो गयूर अवाम जो अपनी हुकूमत के साथ रही और हुकूमत ने पूरी मुस्तैदी के साथ और पूरी ज़ोर के साथ इन चंद जो बगावत पर उतरे हुए लोग थे उनको कुचल के रख दिया। इस मौका पर अमेरिका की पहली मंसूबा बंदी जो है वो नाकाम हो गई। उसके बाद जो दूसरी मंसूबा बंदी थी सबसे बड़ी जंग में वो ये थी कि ईरान की जो लीडरशिप है उसको टारगेटेड ऑपरेशन के ज़रिए निशाना बनाया जाए और उनकी शहादत के बाद टारगेटेड ऑपरेशन में मुल्क में एक नया जो है कह लें कि सारा कोड उन लोगों के पास चला जाए जिन्हें अमेरिका चाहता है कि वो हुकूमत में आ जाए। इस मौका पर भी जब अमेरिका ने हमले शुरू किए और टारगेटेड ऑपरेशन किया तो वहाँ जो शोहदा है जिसमें उनके आर्मी के अफराद थे, खामनाई साहब थे और दीगर आला ओहदों पर फायज अफराद थे, उन्होंने जाम शहादत नोश किया। लेकिन जाम शहादत नोश करने के फ़ौरन बाद जो दूसरी लीडरशिप थी, सेकंड लाइन लीडरशिप, उन्होंने क्योंकि पूरी तैयारी में थी और उन जो ईरानी हुकूमत और मिलिट्री के अफराद ने मनसूबाबंदी की हुई थी, उन्होंने अपनी फर्स्ट लाइन लीडरशिप की शहादत के बाद फ़ौरन हुकूमत और आर्मी की इंस्टॉलेशंस को संभाल लिया और अमेरिका का ये मंसूबा भी इसराइल के साथ मिलकर जो था वो नाकाम हो गया। उसके आगे जो स्ट्रेटजी थी वो ये थी कि मुल्क पर, ईरान पर मुख्तलिफ अतराफ से, समंदर से, खुशकी से और दूसरे इलाकों पर जो है वो फ़िज़ाई और रॉकेट्स के ज़रिए हमले किए जाएंगे। और उसके बाद जब ये हमले मुकम्मल होंगे तो अफ़गानिस्तान की तरह, इराक़ की तरह, जो है लबनान की तरह, लीबिया की तरह वो ग्राउंड फोर्सेस भेजी जाएंगी जो जो
مکمل طور پر ایران پر قبضہ کر لی۔ اب یہ آپریشن شروع ہوا جس کے لیے امریکہ نے اپنے بحری بیڑے بھیجے، اس کے بعد ہر قسم کا جہاز، توپ خانہ، میزائل اور جو لیٹسٹ ٹیکنالوجی تھی وہ استعمال کی گئی، لیکن اس مسئلے میں بھی امریکہ کامیاب نہ ہوا، کیونکہ ایران کی طرف سے جو حملے امریکہ پر اور اسرائیل اور خلیجی ممالک میں موجود امریکن ٹھکانوں پر کیے گئے، اس کے بعد اسرائیل اور امریکہ بکھلا کر رہ گئے، اور جو اسٹریٹجی تھی وہ ایک ہی لمحے میں زمین بوس ہو گئی، کیونکہ جب امریکہ کو یہ پتہ لگا کہ خلیجی ممالک میں موجود اس کے تمام دفاعی اڈوں پر ایران کی طرف سے مسلسل ڈرون اٹیکس اور میزائل پھینکے جا رہے ہیں اور طیارے جو ہے وہ مسلسل حملے کر رہے ہیں، جس سے امریکہ کے ایئر سٹرائک اور اس کے وہاں موجود دفاعی انسٹالیشنز اور جو کہہ لیں کہ میزائلوں کو روکنے کے لیے مختلف جو کہہ لیں سسٹمز موجود تھے ان کو شدید نقصان پہنچا۔ وہاں پر موجود امریکن ریڈار تباہ ہو گیا جو بھی بڑا مہنگا تھا۔ اس کے بعد امریکہ کی اسٹریٹجی بالکل ختم ہوئی۔ اسرائیل جو یہ کہتا تھا کہ ہم پر حملہ نہیں ہو سکتا، وہاں پر میزائل پھینکے گئے ایران کی طرف سے جو پوری دنیا نے دیکھے، مختلف قسم کے میزائل جو ہے وہ ٹھکانوں پر، نشانوں پر پوری طرح لگتے رہے، جس کے بعد اسرائیل کا بھی جنگ کرنے کا جنون جو ہے وہ ختم ہو گیا، اور دونوں ممالک امریکہ اور اسرائیل جو ہے اس جنگ سے نکلنے کے طریقے ڈھونڈنے لگے۔ اس موقع پر امریکہ نے اپنے مختلف قریبی ممالک سے رابطہ کیا، کیونکہ پاکستان اور انڈیا کی جنگ اور معاہدہ رائی کے بعد ٹرمپ نے پاکستان اور انڈیا میں صلح کروائی تھی اور جنگ رکوائی تھی۔ اس وجہ سے ٹرمپ اور پاکستانی وزیر اعظم اور دیگر جو صدر اور ملٹری اسٹیبلشمنٹ، جس میں سب سے زیادہ فیلڈ مارشل سید حسن منیر صاحب تھے، وہ امریکن صدر کے قریب تھے، ان کو اس مسئلے میں ڈالا گیا، کیونکہ ایران کے ساتھ بھی پاکستان کی جو ہے وہ کولیشن جاری تھی۔ پاکستان نے کیونکہ ایران کے بارے میں یہ باقاعدہ اعلان کیا تھا کہ اسرائیل ایران پر اگر حملہ کرے گا اور ایران کو گرانے کی کوشش کرے گا تو پاکستان جو ہے وہ ایران کا ساتھ دے گا۔ اس وجہ سے جب یہ معاملہ جو ہے وہ سامنے آیا تو ٹرمپ نے پاکستانی وزیر اعظم، پاکستانی فیلڈ مارشل اور دیگر اعلیٰ حکام سے رابطہ کیا اور انہیں کہا کہ ایران جا کر وہ ایرانی جو حکومت ہے اسے اس بات پر آمادہ کریں کہ جنگ بندی کی جائے اور دونوں ملک صلح صفائی سے معاملات کا حل نکالیں، کیونکہ امریکن مطالبات ایران کے ساتھ کافی دیر سے یہ رہے ہیں 1979 سے کہ ایران کے ایک تو اثاثے منجمد ہے، دوسرا اس پر معاشی اور تجارتی پابندیاں ہیں جو یو این او نے امریکہ کے کہنے پر لگائی ہیں۔ اب جو ایران کے پاس جب پاکستان گیا تو ایرانی جو حکومت تھی انہوں نے پاکستانی وفد کو یہ بتایا کہ ہمارے یہ مطالبات ہیں، جن میں ایک مطالبہ یہ بھی تھا کہ جنگ کے دوران جو بھی نقصان ایران کا ہوا ہے وہ امریکہ پورا کرے گا۔ اس تناظر میں دونوں ممالک کے جو اعلیٰ حکام ہیں وہ اسلام آباد آئے، یہاں پر جو ہے وہ مختلف ملاقاتیں ہوئیں، جس میں امریکن نائب صدر جے ڈی وینس، پاکستانی اعلیٰ شخصیات اور ایرانی جو ہے وفد وہ موجود تھا، جنہوں نے دونوں فریقین نے 3 دن تک مسلسل مذاکرات کیے، لیکن مذاکرات کسی بھی جو ہے وہ نتیجہ خیز پوزیشن پر نہ پہنچے۔ امریکن نائب صدر یہ کہہ کر کہ میں واپس اپنے ملک جا کر جو مشورہ کر کے بتاؤں گا وہ چلا گیا، لیکن اب جو جنگ کا دوسرا مرحلہ شروع ہوا تھا اس میں جو ہے پھر امریکہ کو جب اپنے اہداف حاصل کرنے میں سخت مشکلات کا سامنا کرنا پڑا اور اسرائیل بیچ میں سے پوری طرح نکل گیا، تب امریکہ کو جا کے یہ علم ہوا کہ یہ جنگ کتنی آسان نہیں ہے۔ جو دوسرے ممالک جن پر وہ حملہ کرتا رہا ہے
ان کی حکومتیں اور ان کے عوام ایک دوسرے سے دور ہونے کی وجہ سے امریکن جو کہہ لیں کہ پلان تھا اس پر پورا اترتا اور وہ اس پر قبضہ کر لیتا، لیکن اب وہ اپنے جو کہہ لیں کہ منصوبوں میں کامیاب نہ ہو سکا، اور جس کے بعد اب جا کر دونوں ممالک میں ایک معاہدہ طے پا رہا ہے، جس کے تحت پہلے جو سب سے وہ یہ ہے کہ جو بحر حمز کا جو معاملہ ہے وہ حل ہوگا، اس کے بعد جو دوسرے معاملات ہیں اس کے بارے میں بھی امریکہ نے یہ کہا ہے کہ میں ایران کے مطالبات کو مانوں گا اور سارے جو تنازعات ہیں وہ آپس میں حل کیے جائیں گے۔ اس لیے اب جو مسلمان ممالک ہیں ان کو یہ ضرور سوچنا چاہیے کہ جب کوئی بھی مسلمان شخص یا مسلمان ملک اللہ کی نصرت و مدد کے ساتھ باطل کے خلاف کھڑا ہو جاتا ہے تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے بھی مدد اور نصرت اسے آتی ہے، اور اللہ تعالیٰ کی مدد اور نصرت آ جائے تو اس کے بعد دنیا کی بڑی سے بڑی طاقت بھی جو ہے کسی بھی مسلمان ملک یا فرد کو اپنے آگے جھکنے پر مجبور نہیں کر سکتی۔ جی